نوٹ کے ڈیسیجن لائے ہیں ٹیم کے کیپٹن انسلاق اور اس طرح کیا ہی گیند باقی ہے ابھی تک صرف چار رن بھی ہے اور کبھی بھی اس بار یہ سیزن لیکن لکشمن سہانی لال لوگوں کا اشارہ اشارہ وائٹ آٹو بچے سمر کیا بھی بول کے بعد ایسا ایسا اوپر کر کے اور پھر لیٹ گئے اس کو کتنا سا سمجھ رہے تھے سب لوگ آتے ہوئے لیکن واپس کھینچ کے اپنے گروپ میں ارسلان اس طرح چلے آئے شباب کا بولے شباب ارسلان کے بڑے سے ہم آہستہ ہوا کرنے کا استعمال کریں گے ارسلان کو آہستہ آہستہ اس بار بھی کھیل گیا ہے پورا موجود لکشمن اندور چپا کھیل کو بلا سارا شہید کی بکلا کو بچنے نہیں ہٹنے والے آج بھی بچے خطرناک شہر ایک بار پھر چیرز کے لیے کیا بلے باز نے کیا شخص خطرناک بلے بازی کا مزایا کر رہے ہیں اس وقت چاہر ہوا گئی ارسلان شاہ کی جانب سے چوتھی سرنگ ہو چکے ہیں چار گیٹوں پر بھائی کا اشارہ دینا پڑے گا پور جا چکی ہے کہ شریف زیادہ موجود ہیں تین رن ملیں گے ایک رن چھتے پر پہنچا ہے مجموعہ پانچ گیٹ آخری گیٹ خطرناک شوٹ وہاں برابر موجود تھے کل کیا کر دیا ہے انہوں نے ایسا سرا خطرناک شوٹ ایک بار پھر تین رن ملیں گے ایک رن خطرناک بلے بازی جاری ہے ارسلان کیا کی اور بڑھن کو پڑے گا کس طرح کر رہے ہیں سامنے ہیں ارسلان زبردست شاٹ کیا شوٹ ہے اور اس کو بلے بازی خطرناک شاٹ زبردست شاٹ ارسلان کی 78 رنز چاہیے اب 29 بالوں پہ پہلی بولن پہ پہلا شوٹ ارسلان خطرناک ارسلان ایک بار پھر پانچویں گیند کے ساتھ آگے کلاسک سکس بھگت بلے باز کسی مکمل ہو چکی ہے ارسلان شاہ کی پانچویں رنز پر پہنچ چکے ہیں ننے مدے بچے پیلے 24 بالے ہیں 60 رنز ارسلان شاہ سٹرائک پہ موجود ہیں کسی بھی لاپتا ہو گئے تو اس کو گزارش کی جاتی ہے سرور ہونے کی آگے آجا دی شریف صاحب مس موجود ہیں 23 بالے ہیں 60 رنز ساتھوں اور اپنے گوڑے کا آخری اور کروا رہی ہوئی ارسلان چوکر پہنچے گیٹ کی کھیلنا چاہتے تھے بڑی شاٹ اٹھا دیا چھے رنز کے لیے انہوں نے لائن سے باہر آخری پر سامنے ہیں ارسلان شاہ ایک شوٹ چاہیے ارسلان شاہ اور یہ بھی بات کا عمل کرتے ہوئے چھے رنز کے لیے کیا بات ہے کیا شوٹ ہے کیا دے دہار آپ کو سنائیں گے زہیب شاہ اولمار اب تک گوڑے کا پیرا ہوا ہے کلاسک سکس سیدھا ہوا ہے اسے کے لئے چیرے کے کھیلے اس کے ساتھ مدنے اگر ایسا ہوں گے تو دیش کا کل سکتے بھی خیال دہارے میں داخل ہو جائے گا مزید پیٹی سے چاہیے یہاں جنے پر کسی لوگ کے لئے ہوا پیٹی سے ارسلان ایسا ہوں گے اپنے ہاؤس پر اسے دے رہے ہیں
अगले गेम खेल रहे हैं नो बॉल 29 रन्स Shot! Chair on screen again, body line survived. किस रन चाहिए सात बालों पर بس
سمير صبر صبر باني جو تو چار بال دس رنز چار بالیں دس رنز چاہیے جتنے کے لیے